तहरीक अदम एतमाद का मामला बदस्तूर फंसा हुआ है। दोनों प्लेयर्स, दोनों टीमें भरपूर कामयाबी के दावे कर रही हैं, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक इंकशाफ किया और वो ये है कि सिंध हाउस में नोटों की बोरियां खुल गई हैं, वोट ख़रीदे जा रहे हैं और पीटीआई के कुछ एमएनएज़ भी गैर हाजिर हैं, लापता हैं। उनको अगवा किया गया है या कहाँ रखा गया है, नंबर 1। नंबर 2, दूसरी जो तहलका खेज़ खबर है वो है स्पीकर पंजाब असम्बली हुक्मरान जमात की इत्तेहादी पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जनाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कल एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में वो काफ़ी आगे तक चले गए और उसके बाद फिर आज एक बयान भी जारी किया गया। उसके भी ज़रा देखेंगे क्या सूरत हाल है। तहरीक अदम एतमाद का मामला फंसा हुआ है। शहबाज शरीफ साहब ने कौमी हुकूमत का एक खाका पेश कर दिया, मंसूबा पेश कर दिया है कि जनाब कौमी हुकूमत बनाई जाए, 5 साल के लिए हो। ये सब कुछ क्या हो रहा है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमें नज़र नहीं आ रही। तो ये मुलाकातें, ये डिले, ये आहिस्ता आहिस्ता कभी ये एक बात, कभी वो बात, कभी इत्तेहादी जमातें फलां से मिल रहे हैं, तो इसमें सारे सियासी मंजरनामे में एक जमात माइनस होती हुई नज़र आ रही है और वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, यानी -1 फार्मूले पर ये सब लोग मिल बैठ के काम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उठा के बाहर रख दिया जाए, क्या ये इतना ही आसान है? ये है असल वो बात जो कि समझने की है। वज़ीर आज़म इमरान खान लगता यह है कि उनको मालूम हो चुका है, उनके पास कुछ इन्फॉर्मेशंस हैं कि कुछ होने वाला है और वो तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो, नाकाम हो, और नाकाम होने के बाद उन्होंने क्या करना है और कामयाब होने के बाद क्या करना है, ये सारी बातें हम आपसे करेंगे। ज़रा शहबाज शरीफ साहब का शॉर्ट सुनिए, आज उन्होंने क्या कहा। कि हमें पीटीआई के अलावा एक नेशनल गवर्नमेंट बनानी चाहिए जो 5 साल मिलकर सर जोड़कर शबाना रोज इखलास के साथ खून पसीना बहाए इस मुल्क के खिदमत करे 5 साल, और उसके बाद फिर मैं समझता हूँ कि एक स्टेट सेट हो जाएगी। उसके बाद फिर तो एक स्टेट सेट हो जाएगी। 5 साल वो कहते हैं कि हुकूमत बने, कौमी हुकूमत। दोबारा सुनवाता हूँ कि 5 साल हुकूमत बने और इमरान खान साहब उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना, जाहिर है उन्हीं की अपोजिशन हो रही है। दोबारा सुनिए जरा तसल्ली से, एक एक लफ्ज सुनिए। कि हमें पीटीआई के अलावा एक नेशनल गवर्नमेंट बनानी चाहिए जो 5 साल मिलकर सर जोड़कर शबाना रोज इखलास के साथ खून पसीना बहाए इस मुल्क के खिदमत करे 5 साल, और उसके बाद फिर मैं समझता हूँ कि एक स्टेट सेट हो जाएगी। उसके बाद फिर तो अच्छा, फवाद चौधरी साहब हमारे साथ हैं, वज़ीर इत्तलात और नशरियात। पहले उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं, फिर ज़रा हम भी थोड़ा सा इसमें हिस्सा डालेंगे कि आखिर ये माजरा क्या है 5 साल। फवाद साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, ये 5 साल की हुकूमत, उसमें आप लोग नहीं होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये इसका कोई आइनी तकाजा भी है, कोई आइन में दर्ज है कहीं कि इस तरह की 5 साल हुकूमत, अवाम भी एक साइड पे जाएं, आम इंतखाबात भी एक साइड पे जाएं, ये कौन सा मॉडल है? साहब ये मॉडल तो खैर शहबाज शरीफ साहब का इन्वेंटेड है, और ये बुनियादी तौर पर क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि एक मावराए आइन सेटअप जो है वो क्रिएट किया जाए, और ये कह रहे हैं कि एक ऐसा निज़ाम बनाया जाए जो इलेक्टेड वोटों के ऊपर ना हो। तो वोट को इज्जत दो का जो इनका नारा था उसको तो इन्होंने दफन कर दिया। अब उसके बाद ये क्या, इनके अगर आप चेहरा देखें तो एतराफ़ शिकस्त इनके माथे के ऊपर लिखा हुआ है। इमरान खान को चूंकि हम शिकस्त नहीं दे सकते वोटों से, लिहाजा ये कह रहे हैं कि हम सारे मिल जाएं और इलेक्शन ही ना करें ताकि अवाम को बाहर कर दें, इमरान खान को और अवाम को इस निज़ाम से बाहर कर दें और हम मिलके पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत करें। ये कहाँ से ये निज़ाम, ये शेख सुन्नी का ख्वाब तो हो सकता है लेकिन इससे ज्यादा इसकी हैसियत नहीं है। और इस तरीके से शहबाज शरीफ ने आज ये बयान दिया है, एक तो उन्होंने एतराफ़ शिकस्त किया है, दूसरी तरफ देखिए जब भी कोई एमएनए हलफ उठाता है वो आइन से वफादारी का अहद करता है। तो शहबाज शरीफ साहब ने अपने आइन को अपने हलफ को तोड़ा और उसके साथ साथ
آرٹیکل 6 کو دعوت دی. یہ اب کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ دعوت دے رہے ہیں کہ آئیے ہم آئین کو سبوتاج کر دیں, آئین کو ختم کر دیں اور ایک ماورائے آئین سیٹ اپ کریٹ کیا جائے جو سیدھا آرٹیکل 6 کو ٹیسٹ کرتا ہے. اور میری نظر میں اسپیکر صاحب کو, اس کے ساتھ سپریم کورٹ کو, اور میں تو کہوں گا سپریم کورٹ بار کو, پاکستان بار کونسل کو بھی اس بیان کا نوٹس لینا چاہیے اور طے کرنا چاہیے کہ کیا اس طرح کے ماورائے آئین سیٹ اپ کی کوئی گنجائش پاکستان میں ہے, اور اگر یہ مطالبہ لیڈر آف اپوزیشن کر رہے ہیں تو کیا ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی عمل میں لائی جا سکتی ہے اور ان کو اپنی اور آرٹیکل 63 کے تحت کی نشست جو ہے وہ خالی قرار دینی چاہیے اس بات کے بعد. بالکل ٹھیک ہے. آصف زرداری صاحب کا بھی ایک شاٹ ہے, وہ بھی سنوائیں جی ذرا اس سے متعلق. جی حضرات تلاش کر کے رکھیں. چوہدری صاحب آپ کچھ پوچھیں گے؟ فہد چوہدری صاحب یہ بتائیں کہ اس وقت عدم اعتماد اور حکومت کا اعتماد وہ کہاں ہے, اور جو سندھ ہاؤس میں بوریوں کی نوٹوں کی وہاں ایک بڑے پیمانے پر ٹرک لوڈ لائے گئے ہیں اور ایک سرکاری حیثیت میں ایک خاص جہاز میں وہاں سے بھر کے کراچی سے لے کے ادھر آئے ہیں, اور آپ کے کچھ ممبران کو بھی وہاں وہ جس کو پنجابی میں کہتے ہیں تاڑیا ہے, تو یہ تو کوئی اور ہی شکل اختیار کرتی جا رہی ہے. تو یہ ایک تو یہ ماورائے آئین شہباز شریف میں مطالبے ہیں, دوسری طرف یہ مارشل لا کو دعوت دے رہے ہیں, تیسری دفعہ لافلی اسٹیبلش گورنمنٹ کو یہ غیر قانونی یعنی رشوت اور بدعنوانی سے اکٹھے کیے ہوئے پیسوں کے ذریعے, لوٹ مار کے پیسے کے ذریعے ان کی وفاداریاں تبدیل کر کے عمران خان کو گرانا چاہتے ہیں. آر یو اویئر آف آل دیز ڈیولپمنٹس؟ یہ تو اعتراف ہو گیا نا. آج تو شہباز شریف نے یہ کہہ کر کے کہ عدم اعتماد کی تحریک بھی ظاہر ہے وہ تو آئینی پروسیس ہے, اب ان کو اس کے اوپر بھی یقین نہیں ہے. انہوں نے گھوڑوں, خچروں اور گدھوں کی خریداری کا جو بازار برپا کرنے کی کوشش کی وہ بھی ناکام ہو گیا. اب اس کو جو ہے یہ آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں. لگتا یوں ہے کہ اب ان کو لگ رہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد بھی کامیاب نہیں ہوگی, اور تحریک عدم اعتماد اگر کامیاب نہیں ہوگی تو پھر اس کے بعد الیکشن میں بھی وہ کہتے ہیں ہم نہیں جیت سکتے. تو اس کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ آئیے اور ماورائے آئین ایک اقدام کر کے بنیادی طور کے اوپر تو وہ مارشل لا کی دعوت دے رہے ہیں اور آئین جو ہے اس کو سبوتاج کرنے کی بات کر رہے ہیں, جو میری نظر میں تو ایک انتہائی ایک قدم ہے. اور اس پہ یقیناً جو سپریم کورٹ ہے اور اسپیکر ہے ان دونوں آفیسز کو اس کا جو ہے وہ نوٹس لینا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. پریزیڈنٹ زرداری صاحب جی سنائیے گا شاٹ. یہ سب پارٹیاں مل کے بیٹھیں گی, مائنس سلیکٹڈ انشاءاللہ تعالی اس کو بہت جلد میں باہر نکالوں گا, بہت جلد باہر مائنس سلیکٹڈ. یہ زرداری صاحب نے بھی بات کی 8 مارچ کو, اور آج بات کر دی ہے شہباز شریف صاحب نے. فواد چودھری صاحب ساری بات مختلف ہے. وہ تو دیکھیں جی, اگر وہ کہتے ہیں ساری پارٹیاں مل کے پارٹی کی جدوجہد کریں اور الیکشن لڑ لیں اور یہ عدم اعتماد لیں, یہ کانسٹیٹیوشنل پروسیسز ہیں, ان میں ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو نہیں کریں, آپ ایک منڈی نہ لگائیں اور لگائیں وہ لیکن شہباز شریف تو انکانسٹیٹیوشنل پروسیس کی بات کر رہے ہیں, وہ مختلف بات کر رہے ہیں. لیکن جہاں تک لگتا یوں ہے کہ زرداری اور شہباز شریف دونوں کو اس چیز کا احساس ہو گیا ہے کہ الیکشن میں ان کی باری نہیں آنے والی, اور یہ جو ایک سیاسی بونے ہیں انہوں نے اکٹھا ہو کر ایک عوام کے خلاف ایک نئی سازش رچانے کی ایک کوشش کی ہے. اور لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ان کی حیثیت انہوں نے اپنی آشکار کی ہے. اس کے علاوہ اس سے کچھ نکلنا نہیں ہے, کیونکہ پاکستان میں آئین اور آئین ساز ادارے مضبوط ہیں اور کوئی ادارہ بھی اس وقت آئین سے باہر جانے کی خواہش بھی نہیں رکھتا, اور ایک مکمل نظام کے تحت ہم آگے بڑھ رہے ہیں جس میں ان کی کوئی جگہ نہیں ہے. تو ان کی کوئی جگہ نہیں ہے, اس لیے اس طرح کی گفتگو. بالکل ٹھیک ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.